السلام علیکم جی، میں زائی شریف پاکستان ہاکی پلیئر اولمپئن بات کر رہا ہوں. یہ ابھی جو میں نے خبر دیکھی ہے کہ صلاح الدین نے 2 کروڑ روپیہ لے کے جو انسا اپنے اکاؤنٹ میں ڈال دیا ہے، یہ اس نے بہت بڑی زیادتی کی ہے. سندھ گورنمنٹ نے، جو سندھ اسپورٹس منسٹر تھے 2014 میں، انہوں نے 2 کروڑ روپیہ دیا ہے صلاح الدین صاحب کو کہ یہ اپنا ہاکی کی فلاح اور بہبود کے لیے، اس کی پروموشن کے لیے پیسہ خرچ کرنے کے لیے انہوں نے اپنے اکاؤنٹ میں ڈال دیا ہے. منصور گول کیپر، اللہ اس کو جنت نصیب کرے، وہ بیچارہ سسک اس نے اپنی جان دے دی. اپنی بیماری کے علاج کے لیے اس نے سب کو بولا کہ مجھے امداد کریں. تو صلاح الدین صاحب کو چاہیے تھا کہ اس کی وہ مدد کرتے. میرا خیال ہے کہ انہوں نے بہت بڑی زیادتی کی ہے. انہوں نے ہاکی پہ تو پیسہ خرچ نہیں کیا، اپنے اکاؤنٹ میں ڈال دیا. تقریباً 4 سال میں اگر وہ پروفٹ بھی لیں، تو کم از کم ان کا جون سا 1 کروڑ روپیہ تقریباً بنتا ہے، 1 کروڑ روپیہ بنتا ہے ان کا پروفٹ، اور وہ سارا پیسہ ان کے پاس ہے. میں پاکستان ہاکی فیڈریشن کے عہدیداران سے بھی درخواست کرتا ہوں، اور اعلیٰ عدلیہ سے اور اداروں سے بھی التماس کرتا ہوں کہ ایسے بندے کو نہ تو فنڈ دیے جائیں اور نہ ان کی کوئی لیا جائے. جب سے یہ ہاکی کھیلتے رہے ہیں، اس وقت سے لے کے آج تک، یہ صرف پیسوں کے پیچھے بھاگے ہیں. انہوں نے نہ ہاکی کا کوئی کام کیا، لیکن اس وقت سے جب ہم بھی ہاکی کھیلتے تھے یہ مینیجر کوچ سلیکٹر رہے ہیں، اور آج بھی مینیجر کوچ سلیکٹر کی وہ جستجو میں رہتے ہیں. آج کا سنا وہ پاکستان ہاکی ٹیم کے وہ چیف سلیکٹر بھی ہیں. یہ سب سے میری درخواست ہے کہ اس کا ازالہ کیا جائے سر، اور جو ان سے ہاکی کی فلاح آ گئی، ہاکی دبی ہوئی ہے ہماری، اللہ ہاکی کو وہ اپنے عروج پہ لے کے جائے اور ایسے بندوں سے اجتناب کیا جائے. بہت شکریہ.